الحمد لله الذي يحيي ويميت، حي قيوم، يميت الخلائق ولا يموت، ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه، وهو كما أثنى على نفسه. اللهم لا نحصي ثناء عليك، ولكن أنت كما أثنيت على نفسك. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس، إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. وقال تعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: إنكم لتموتون كما تنامون، وتبعثون كما تستيقظون، ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، اللہ اپنے ہر نظام میں بے خطا ہے، ہر تدبیر میں، ہر تقدیر میں بے خطا ہے. انسان جو نظام بناتا ہے وہ خود ناقص ہے، نظام بھی ناقص ہے. یہ آواز خراب ہوتی رہی، بنتی رہی، بگڑتی رہی، یہ اس بات کی نشانی ہے کہ ہم خود ناقص ہیں، ہماری تدبیر بھی ناقص ہے. اللہ آواز پہنچانا چاہے، ہمارے نبی جنت میں گئے خواب میں، معراج تو ایک دفعہ ہے، خواب میں. تو آپ کی عادت تھی، آپ فجر کی نماز کے بعد اپنا خواب سناتے تھے اگر دیکھا ہوتا تھا، اور ورنہ صحابہ سے پوچھتے تھے کوئی خواب دیکھا کسی نے فجر کے بعد اشراق تک. تو آپ نے کہا آج میں جنت میں گیا تو میں نے قرآن کی تلاوت سنی. میں نے پوچھا فرشتوں سے جنت کے، یہ تلاوت کون کر رہا ہے؟ کہاں سے یہ آواز ہے؟ کوئی جنتی تلاوت کر رہا ہے؟ وہ جنت کے کسی کونے میں تلاوت کر رہا ہے؟ تو فرشتوں نے عرض کی: یا رسول اللہ، یہ آپ کے غلام ہیں حارثہ بن نعمان، یہ وہ تلاوت کر رہا ہے. تو حارثہ بن نعمان ابھی زندہ تھے، فوت نہیں ہوئے تھے. تو کہا وہ تو مدینے میں بیٹھا ہوا ہے، یہ آواز جنت میں کیسے؟ کتنے فاصلے؟ 500 میل کے بعد ہوا ختم ہو جاتی، 500 کلومیٹر. ہوا نہ ہو تو آواز سفر ہی نہیں کرتی. تو زمین سے لے کر 7 آسمان کو پار کر کے پوری جنت میں ایک شخص کی تلاوت کی آواز گونج رہی ہے. تو پوچھا یہ کیسے ہے؟ تو کہا کہ انہوں نے ماں کی ایسی خدمت کی ہے کہ اللہ پاک خوش ہو کر اس نے حکم دیا ہے کہ جب بھی حارثہ قرآن پڑھے ساری جنت کو سناؤ. 30-40 ہزار کا مجمع ہے،
آواز پہنچانے میں مشکل پیش آ رہی، پہنچ نہیں رہی، اور اللہ نے پہنچانا چاہا تو ایک آدمی آہستہ سے پڑھ رہا ہے الحمدللہ رب العالمین، یوں پڑھ رہا ہے تو اس کی آواز اس کے اپنے کمرے میں ہے، کمرے سے باہر نہیں سنائی دے رہی، لیکن اللہ نے سنانے کا ارادہ کیا تو سات آسمان کے اوپر ساری جنتوں میں حارثہ کی آواز کو پہنچا دیا۔ نظام تدبیر کا ٹوٹنا یہ انسان کی زندگی کا حصہ ہے، یہ اس کو یاد دلاتا ہے کہ تیرے اوپر ایک اور طاقتور ہے جو تیری تدبیروں کو جب چاہے توڑ دے، تیرے نظام جب چاہے توڑ دے۔ اللہ ہر حال سے پاک ہے، انسان حالات کا شکار ہے۔ اللہ زمان و مکان سے پاک ہے اور انسان مکان و زمان کی قید میں ہے، یعنی اس کے اوپر وقت بھی لپٹا ہوا ہے، یہ وقت کے اندر چلتا ہے، گرمی سردی صبح و شام، ماضی حال مستقبل، گھڑیاں اور گھنٹے۔ اللہ وقت سے پاک ہے، انسان مکان کے اندر ہے، اوپر نیچے دائیں بائیں چار طرف سے جو چیز گھری ہوئی ہو اس کو مکان کہتے ہیں۔ اللہ لا مکان ہے، لا یحوی ہے مکان، کسی مکان میں نہیں، لا یشتمل علیہ زمان، کوئی زمانہ اس پہ اثر انداز نہیں، نہ وہ زمانے کی گردش کے اندر ہے۔ زمانہ اس نے پیدا کیا وہ مخلوق ہے، مکان اس نے بنایا وہ خالق ہے، وہ خالق مکان مخلوق، وہ خالق زمانہ مخلوق، اور اللہ لا محدود ہے، اور مکان بھی محدود ہے، زمانہ بھی محدود ہے، اللہ وہ ہستی ہے جو زمان و مکان سے پاک ہے، عجب ذات ہے، موجود ہے اور جگہ سے پاک ہے۔ میں کرسی پہ بیٹھا ہوں، میں نے کوئی دو ڈھائی فٹ کی جگہ گھیری، آپ زمین پر بیٹھے ہیں، آپ نے بھی کوئی دو ڈھائی فٹ کی جگہ گھیری ہوئی ہے۔ اللہ اتنا بڑا ہے کہ شروع دیکھو تو میرے نبی کی خبر ہے انت الاول فلیس قبلک شیء، یہ اللہ تیری ابتدا ہے ہی کوئی نہیں، یہاں سے شروع ہو رہا ہے۔ اس کا آخر دیکھو تو اللہ کے نبی کی خبر ہے انت الاخر فلیس بعدک شیء، یہ اللہ آگے دیکھنا شروع کریں تیری انتہا کوئی نہیں، وہ اول ابتدا کے بغیر، وہ آخر انتہا کے بغیر، وہ قدیم کوئی ابتدا نہیں، وہ دائمی کوئی انتہا نہیں، ہر حال سے پاک ہے، ہر ضرورت سے پاک ہے، کوئی چیز اس کی ضرورت نہیں، کوئی اس کی محتاجی نہیں۔ سب سے مقرب انبیاء ہیں، وہ ان کا بھی محتاج نہیں، فرشتے طاقتور نورانی ہیں، وہ ان کا بھی محتاج نہیں، عرش بہت طاقتور مخلوق ہے، وہ عرش پہ بیٹھا ہوا نہیں، وہ عرش کا محتاج نہیں، جنت جہنم اس کی ضرورت نہیں، ہوا پانی تانبا پیتل سورج چاند ستارے سیارے یہ سب مخلوق ہیں، وہ اس سے بے نیاز ہے۔ قل ہو واللہ احد، انہیں کہو وہ احد ہے۔ احد کسے کہتے ہیں؟ جس کا مثل کوئی نہ ہو۔ واحد کسے کہتے ہیں؟ جس کا شریک کوئی نہ ہو۔ الواحد الصمد القادر۔ وقل ہو اللہ احد، میں یہ کہہ سکتا ہوں میں اس گھر کا واحد مالک ہوں، کہ میرا شریک کوئی نہیں، پارٹنر کوئی نہیں، میں یہ نہیں کہہ سکتا میں اس گھر کا احد مالک ہوں، احد صرف اللہ جس کا مثل کوئی نہیں، واحد شریک کوئی نہیں، احد مثال کوئی نہیں، مثل کوئی نہیں۔ کیسے سمجھیں؟ کیسے سمجھیں؟ کہ نہیں سمجھ میں آئے گا، نشانیوں سے دیکھو اس کو پہچانو۔ یومنون بالغیب، بس غیب پہ ایمان لو۔ لیس کمثلہ شیء، لیس کمثلہ شیء، کسی چیز کو پہچاننے کے لیے، جاننے کے لیے، یا صفات یا ذات، یا ذات میں مشابت ہو یا صفات میں مشابت ہو تو پھر کچھ پہچان ہوتی ہے۔ اور اللہ ایک آیت میں کہتا ہے لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، تیرے رب جیسا کوئی ہے ہی نہیں،
مختصر ترجمہ. اب تھوڑی تفصیل اس کی. لیس کا مثل ہی شے, کوئی اس کا مثل نہیں. یہاں تشبیہ کے دو لفظ ہیں, ایک کاف ہے ایک مثل ہے. تو عام مفسر کہتے ہیں کاف یہ زائد لفظ ہے, یہ خوبصورتی بڑھانے کے لیے آیا ہے. لیکن عرب کے بدو میں, عرب کا بدو اس کاف کو زائد نہیں کہتا, اس کے ہاں کاف کا بھی مطلب ہے اور مثل کا بھی مطلب ہے. جب کسی کو صفات میں تشبیہ دی جاتی ہے تو اس کے لیے کاف کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے, اور ہماری اردو میں کی کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے. وہ تو شیر کی طرح ہے, یعنی بہادر ہے, وہ تو چاند کی طرح ہے, یعنی خوبصورت ہے. تو جب اس کو عربی میں کہتے ہیں تو کل قمر حیث اتجہت رأیتہ یہدی الی عینیک نورا ثاقبا کالشمس فی کبد السماء وضوءها يغشى البلاد مشارقا ومغاربا كالبحر يبعث للقريب لآليا جودا ويبعث للبعيد صحائبا. تو ایک شاعر متنبی, اس کا نام ہے, وہ ایک بادشاہ کی تعریف کر رہا ہے کہ یہ تو چاند کی طرح ہے. کل بدرے, کل بدرے, جب صفت میں تشبیہ دینی ہو تو کاف آتا ہے, بڑا خوبصورت ہے. یہ تو سورج کی طرح ہے کہ اس کا ملک ہر طرف پھیلا ہوا ہے. یہ تو سمندر کی طرح ہے کہ اس کی سخاوت قریب آؤ تو سمندر کی طرح موتی دیتا ہے, اور دور چلے جاؤ تو سمندر بخارات بنا کے بادل بھیجتا ہے. کل بدر, کل کشمس, کل بحر کی طرح. اور جب ذات میں تشبیہ دینی ہو, ذات میں, ذات میں, ذات میں ایک جیسی, تو اس کے لیے مثل کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے. کاف استعمال نہیں ہوتا, مثل ہوتا ہے. اور دلیل کے لیے عرب شعراء کی شاعری ہی دلیل بنتی ہے. زبان کی پہچان کے لیے آپ جو شہر کے لوگ ہو, آپ کی پشتو خالص نہیں ہے. وہ جو پہاڑ میں رہنے والا دیہاتی ہے اس کی پشتو خالص ہے کہ اس میں اردو نہیں ملا, پنجابی نہیں ملی, کچھ نہیں, خالص بولتا ہے. عرب کا بدو خالص بولتا تھا, اس لیے عرب اپنے بچوں کو گاؤں میں بھیجتے تھے کہ ان کی زبان میں فصاحت ہو اور خوبصورتی ہو, روانی ہو. تو جب ذات میں تشبیہ دینی ہو تو مثل کا لفظ استعمال ہوتا ہے. انا سروجی وہذا ولدی والشبل فی المخبر مثل الاسد, مثل المثل. اب میں نے ہر جگہ شعر پڑھا ہے, مثل کاف, کہ میں یہ تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ شیر کا بیٹا بھی شیر ہوتا ہے. والشبل, شبل کہتے ہیں شیر کے بیٹے کو. فی المخبر, جب امتحان کا وقت آتا ہے تو شیر کا بیٹا بھی مثل الاسدی, وہ بھی شیر ہی ہوتا ہے. ذات کو ذات سے تشبیہ, ذات کو صفات سے تشبیہ. اب یہ کاف زائد نہیں ہے, اللہ یوں کہہ رہا ہے لیس کا نہیں کوئی صفات میں, مثل نہیں کوئی ذات میں تیرے رب جیسا. لیس کا مثل ہی شے وہو السمیع البصیر, بڑا زبردست ہے, بڑا طاقتور ہے, ہر حال سے پاک ہے, انسانوں پہ حال بھیجتا ہے, عزت کا, ذلت کا, زندگی کا, موت کا, بڑائی کا, چھوٹائی کا, فقر کا, غنا کا. اور پھر ایک دن اس نے فیصلے کا رکھا ہے, جس دن کھرے اور کھوٹے کو الگ کر دے گا. اس دن بھائیو ایک ہی پاسپورٹ پہ جنت کا ویزا لگے گا, وہ ہے محمد الرسول اللہ. اس کے سوا اور کوئی پاسپورٹ نہیں جس پر ویزا لگے, سب پاسپورٹ ایکسپائر ہو گئے. اب ایک ہی پاسپورٹ ہے جس پہ ویزا لگ سکتا ہے, وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, کہ اس پر اللہ جنت کا ٹھپا لگائے گا, اپنی رضا کی مہر لگائے گا, اور پھر ہر ایک کو ایک پاسپورٹ دیا جائے گا. مجھے حدیث بھی یاد آ گئی سالہ سال کے بعد, کہ ہر آدمی کو ایک ورقہ دیا جائے گا, جواز, عربی میں جواز پاسپورٹ کو, ایک ورقہ دیا جائے گا جس پر پل سراج سے اس کو گزروایا جائے گا. اس ورقے کے بغیر کوئی گزر نہیں سکتا ہے.
تو وہ صرف ایک ہی ہے فلا وربک فلا وربک لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. اے میرے محبوب مردان والوں کو بتا دے مجھے تیرے رب کی قسم. یہ قرآن کی سب سے خوبصورت قسم ہے. قرآن سارا ہی خوبصورت ہے پر اس میں بعض آیات بعض سے زیادہ خوبصورت, بعض آیات بعض صورتیں بعض سے زیادہ خوبصورت. قرآن کی دلہن ہے, دلہن سورة الرحمن عروس القرآن. قرآن کی سب سے خوبصورت آیت, سارے قرآن کی سب سے خوبصورت آیت, وَقِيلَ يَا أَرْضُ ابْلَعِي مَاءَكِ وَيَا سَمَاءُ أَقْلِعِي وَغِيضَ الْمَاءُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَالسَّبَتْ عَلَى الْجُودِشِ وَقِيلَ بُعْدًا لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. یہ قرآن کی سب سے حسین آیت. یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ تم دغا دغا جانتے ہو, ہم اسی تسی جانتے ہیں, اور مادیت سے متاثر دس اور دیٹ جانتے ہیں اور عربی نہ سیکھے کہ قرآن کا ہی پتہ چل جاتا. تو قرآن نے قسمیں اٹھائی ہیں, والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها, یہ مثال دے رہا ہوں, والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا يسر, یہ قرآن قسمیں اٹھا رہا ہے, والعصر ان الانسان لفی خسر, یہ قرآن قسمیں اٹھا رہا ہے. سارے قرآن میں جو قسمیں اٹھائی گئی ہیں اس میں سب سے خوبصورت قسم جو میں ابھی سنا رہا ہوں, فلا وربک, مجھے تیرے رب کی قسم. جب عربی میں عشق محبت عشق تک پہنچے, محبت عشق تک پہنچے, حبیب اور محبوب کے درمیان پردے اٹھ جائیں, تو پھر اظہار محبت کے لیے ایک قسم اٹھائی جاتی ہے. ایک قسم اٹھانے کا طریقہ ہے کہ میں اپنے آپ کو اپنی ذات سے جدا کر دیتا ہوں, ایک طارق جمیل اور ادھر کھڑا کر دیتا ہوں, پھر اس طارق جمیل کو اپنے حبیب کے ساتھ محبوب کے ساتھ ملا دیتا ہوں, یوں جوڑ دیتا ہوں, پھر میں باہر کھڑے ہو کر اس کو اس سے جوڑ کر کہتا ہوں مجھے تیرے عاشق کی قسم ہے, مجھے تیرے حبیب کی قسم. تو اللہ, اللہ ہر مثال سے پاک ہے سمجھنے سمجھانے کے لیے. اللہ تعالیٰ اپنی ذات کو اپنے سے ادھر کھڑا کر کے پھر اپنے آپ کو محبوب کے ساتھ یوں جوڑ کے, ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا, اپنے محبوب سے جوڑ کر پھر باہر ہو کر کھڑے ہو کر پھر قسم اٹھاتا ہے, اے محمد اے حبیب مجھے تیرے رب کی قسم. خود ہے کوئی اور ہے, آپ ہی ہے نا, کوئی اور تو نہیں, کہتا مجھے تیرے رب کی قسم. مردان والوں کو بتا تیرے غلام نہیں بنیں گے تو مردود ہو جائیں گے, تیرے طریقے پر چلیں گے تو قبول ہیں, تجھے مانیں گے تو قبول ہیں, تیری مانیں گے تو قبول ہیں ورنہ مردود ہیں. اللہ تک پہنچنے کا ضابطہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, باقی انسان پہ حالات ہیں, کبھی عزت کبھی ذلت, کبھی شہرت کبھی گمنامی, کبھی امن کبھی جنگ, کبھی محبت کبھی نفرت, کبھی فقر کبھی غنا, کبھی بیماری کبھی صحت, کبھی زندگی کبھی موت, کبھی جوانی کبھی بڑھاپا, کبھی عروج کبھی زوال, کبھی بہار کبھی خزاں, یہ سب میرے رب کی طرف سے بھیجے ہوئے حالات ہیں. ایک ہی منزل ہے, وہ اللہ ہے, اور اس تک پہنچنے کا طریقہ اور ذریعہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, باقی حالات. میں بیمار ہوا تو میں کچھ باتیں اس بیماری سے سیکھا اور سمجھا جو ساری زندگی میں نہیں سمجھا, جانتا تھا سمجھا نہیں تھا. تو ایک حال میرے اوپر آیا, اس حال میں جو میں نے محسوس کیا میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. مجھے ابھی بیان کی اتنی اجازت نہیں ہے, گدھے پہ گھنٹے سے زیادہ بات نہ کیا کرو, لیکن پونا گھنٹہ انہوں نے لگا دیا سپیکر ٹھیک کرتے کرتے, 20-25 منٹ میں نے لگا دیا تمہید بیان کرتے کرتے. انسان بہت کمزور ہے, یہ زندگی میں پہلی دفعہ سمجھ میں آیا. کہتے رہتے ہیں جی ہم بڑے کمزور ہیں, ہم بڑے کمزور ہیں,
زندگی تبلیغ میں لگے 40 سال ہو گئے، ہم بڑے کمزور ہیں، لیکن اللہ کی قسم دل نہیں مانتا تھا. جب جھٹکا دیا اللہ نے تو میں نے کہا میں بہت کمزور ہوں، یا اللہ میں بہت کمزور ہوں، ہائے ہائے میری کیا حیثیت ہے، میں تو ایک چھوٹا سا زمیندار ہوں. واثق باللہ 3 براعظم پہ جس کا جھنڈا لہرا رہا تھا، اور صرف 32 سال کی عمر میں اللہ نے جھٹکا دیا اور موت دے دی. ظالم تھا، بہت بہت ظالم تھا، 4 سال حکومت. جب اس کو جھٹکا لگا نا تو کہنے لگا یا من لا یزال ملکہ ارحم من زال ملکہ. اس کو اس وقت سمجھ میں آیا کہ میں بہت کمزور ہوں، پہلے سمجھ میں نہیں آیا. کہنے لگا اے وہ ذات جس کے ملک کو کوئی نہیں مٹا سکتا، اس پہ رحم فرما جس کا ملک مٹ گیا. ہاں یہ موت کے جھٹکے سے سمجھ میں آتا ہے کہ انسان بہت کمزور ہے. نہیں تو یہ خان صاحب ہیں، یہ سردار صاحب ہیں، یہ تاجر صاحب ہیں، یہ وزیر صاحب ہیں، پتہ نہیں کیا کیا صاحبی انسان کے ساتھ ہے. تو میرے بھائیو، ایک دل کے درد نے مجھے بتایا کہ میں کتنا کمزور ہوں، میری حیثیت کس قدر پستی ہے، ذلت ہے. ابھی سانس نکلے تو میں اپنوں کے ہاتھوں مٹی میں مٹی ہو جاؤں گا، اور کوئی مجھے اپنے گھر میں رکھنے کے لیے تیار نہ ہوگا. اپنے آپ کو عافیت کے ساتھ کمزور سمجھ لو. یہ باتیں میں جانتا تھا، خلق الانسان ضعیفا، میرا رب کہتا ہے میں نے انسان کو کمزور بنایا ہے. ان الانسان خلق ہلوعا اذا مسہ الشر جزوعا واذا مسہ الخیر منوعا، بے حیثیت، بے صبرا، بے حوصلہ، کمزور. لیکن جب وجاہت آتی ہے، عزت آتی ہے، مال آتا ہے، جائیداد آتی ہے، گاڑیاں آتی ہیں، پھر اسے یاد نہیں رہتا کہ میں کمزور ہوں، پھر اسے یاد نہیں رہتا میں کمزور ہوں. بھائیو مجھ سے سبق لو، میں نے کچھ سبق سیکھے ہیں، میں تمہیں وہ آج بتانا چاہتا ہوں. تبلیغ کی باتیں تو آپ روز سنتے ہو گئے، لیکن یہ وہ سبق ہیں جو میں پہلے نہیں سیکھا تھا، اس دھکے سے میں سیکھا. خلق الانسان ضعیفا، میرے بندے تو بہت کمزور ہے، تیری کوئی اوقات نہیں. مشت خاک ہے، الم یک نطفۃ من منی یمنا، ایک منی کا گرتا ہوا قطرہ، ثم کان علقہ، پھر ایک لوتھڑا، فخلق، پھر تیرے رب نے بنایا، فسوا، پھر کیا خوبصورت کر کے بنایا. یہ تیری اوقات ہے، من سلالۃ من طین، مٹی، ثم جعلناہ نطفہ فی قرار مکین، نطفہ، ثم جعلنا النطف، خلقنا النطفۃ علقہ، پھر علقہ، پھر مضغہ، پھر عظام، پھر لحم، پھر روح، ثم انشأناہ خلقا آخر. یہ سب تیرے رب کا کیا ہوا ہے، تیری اپنی اوقات، ایک تار سانس کا ٹوٹے تو تو مٹی ہے. پھر حضرت مولانا نہیں ہے، پھر ڈاکٹر نہیں ہے، پھر جنرل نہیں ہے، پھر میاں صاحب نہیں ہے، پھر خان صاحب نہیں ہے، پھر مٹی کا ڈھیر ہے. جانتا تھا، دل نے تسلیم کیا، بہت کمزور، بہت کمزور. تبلیغ میں ایک بات سنتے چلے آئے 40 سال سے، مخلوق سے اللہ کے بغیر کچھ نہ ہونے کا یقین ہمارے دل میں آ جائے. یہ بات کرتے نا تبلیغ، مخلوق سے اللہ کے بغیر کچھ نہ ہونے کا یقین ہمارے دل میں آ جائے. مجھے صبح کے 5 بجے ایک دم شدید، میں 3:30 اپنے اٹھا، پھر اس کے بعد فارغ ہو کر میں دوبارہ سو گیا کہ میں فجر پہ نماز پہ اٹھوں گا. ایسا شدید درد کہ کیا مت آ گئے، مجھے پتہ چل گیا کہ میرے دل پہ وار ہو چکا ہے، اللہ کی تقدیر غالب آ چکی. میں نے بیوی بیٹے کو اٹھایا، بیٹا مجھے جلدی نماز پڑھاؤ کہ پتہ نہیں ہے زندگی کا کہ شاید آخری وقت آ چکا ہو، تو میری نماز نہ رہ جائے. اور میں اپنی بے بسی پہ حیران ہو کے رہ گیا کہ میں پچھلے 20 سال سے ایک وقت کھانا کھاتا ہوں، 5 کلومیٹر روزانہ چلتا ہوں، 1.5 گھنٹے کی سخت ایکسرسائز کرتا ہوں، اور اللہ نے یوں توڑ کے بتایا کہ مخلوق سے اللہ کے بغیر کچھ نہیں ہوتا. مجھے کیسے دل کا دورہ پڑ گیا، میں تو 20 سال سے ایک وقت کھانا کھا رہا ہوں اور 5 کلومیٹر روز چلتا ہوں، 1.25 گھنٹہ سخت ورزش کرتا ہوں، میٹھا نہیں کھاتا ہوں، بوتلیں نہیں پیتا ہوں،
یہ سفید چینی نہیں استعمال کرتا ہوں، دیسی شکر، یہ ٹوپی کے نیاز یا نعیم جو بھائی ان سے یہ میرے لیے شکر بھیجتے ہیں دیسی، اور شہد استعمال کرتا ہوں، میرا مشروب شہد ہے، شربت نہیں، بوتلیں نہیں، یہ پیزے، یہ بازار کی چیزوں سے مجھے ویسے ہی بیزاری ہے، سبزی، دال، کبھی مرغی کا گوشت، ایک آدھ بوٹی کو بھی بکرے کی، اور صبح ناشتہ رات کو کھانا، دوپہر چائے، ایک بسکٹ یا کوئی تھوڑا بہت پھل، یہ میری غذا ہے، اور پھر مجھے کیسے دورہ پڑ گیا تو مجھے یہ تبلیغ کا جملہ سامنے آیا، مخلوق سے اللہ کے بغیر کچھ نہ ہونے کا یقین۔ یہ سارا مخلوق تھا نا، یہ 20 سال کا نقشہ مخلوق تھا، تو اللہ تعالیٰ نے توڑا، کہا طارق جمیل تیرا رب جو چاہے کر دے، تو کیا ہے؟ یہ جملہ میں نے نہ سنا ہوتا تو میری موت تو نہیں آئی تھی، لیکن میں پاگل ضرور ہو جاتا یہ سوچ سوچ کے کہ مجھے کیوں ہو گیا، مجھے کیوں ہو گیا، مجھے کیوں ہو گیا۔ اللہ مولانا الیاس کی قبر روشن کرے جس نے یہ بول امت کو سکھائے کہ اب مخلوق سے اللہ کے بغیر کچھ نہیں ہوتا، دوائی بھی مخلوق ہے، پرہیز بھی مخلوق ہے، اور جسمانی حفظ و رعایت بھی مخلوق ہے، ہوتا وہ ہے جو اللہ چاہتا ہے۔ ما شاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن، وہی ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے۔ تو جب انہوں نے مجھے ڈالا اور لے کے جا رہے تھے تو میں، مجھے کوئی مرنے کا کوئی غم نہیں تھا، لیکن میں پہلے میری یہ سوچ چل رہی، یہ میرے ساتھ کیا ہو گیا، یہ میرے ساتھ کیا ہو گیا، تو یہ تبلیغ کا سادہ سا جملہ میرے آگے آ گیا، مخلوق سے اللہ کے بغیر کچھ نہیں ہوتا، تیری ساری محنت مخلوق تھی، اللہ نے توڑ دی۔ تو پھر اس کے بعد قرآن کی آیت میرے سامنے آئی، ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلك علی اللہ یسیر لکی لا تعصوا علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم واللہ لا یحب کل مختال فخور۔ طارق جمیل، تیرے پیدا ہونے سے پہلے یہ درد تیرے لیے لکھا جا چکا تھا، صبر کر، صبر اور شکر کا امتحان ہے، کوئی شے لے لوں تو تیرے صبر کا پرچہ ہے، کوئی شے دے دوں تو تیرے شکر کا پرچہ ہے، میں نے یہ کر دیا، اس سے معافی مانگ، توبہ کر، میرے ساتھ یہ کیوں ہو گیا، اس سے بھی معافی مانگ اور توبہ کر، کہ دنیا محنت کی جگہ ہے، امتحان کی جگہ ہے، یہ مثالی گھر نہیں ہے، یہ مثالی کائنات نہیں ہے، یہاں خیر و شر، یہاں بیماری اور صحت، عروج و زوال، محبت و نفرت، زندگی اور موت، یہ امتحان کی شکلیں ہیں، ہم اس کو ایک ہی حال پہ چلانا چاہتے ہیں، اللہ اس کو یوں چلا رہا ہے یوں۔ لہذا جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی حال آئے مشکل کا، تو تیرے لے کئی لا تعصوا علی ما فاتکم، اب تیرے صبر کا امتحان ہے، اور اللہ کچھ دے دے تو اب تیرے شکر کا امتحان ہے۔ ولا تفرحوا بما آتاکم، اس کے لیے نہ تکبر میں آ، نہ شکری میں آ۔ تو مجھے ایک بڑی تسلی ہوئی کہ یہ تو میرے اللہ کا فیصلہ تھا۔ 1997 میں امریکہ گیا تھا 4 مہینے جماعت، تو ایک ہمارے پاکستان کے ڈاکٹر، ایک ہسپتال کے انچارج، انہوں نے مجھے بتایا کہ 1997 میں امریکہ میں سکون دماغی کے لیے، دماغی سکون کے لیے جو دوائیں فروخت ہوئی ہیں وہ 13 کھرب ڈالر کی فروخت ہوئی ہیں، 13 کھرب ڈالر۔ کہ وہ اللہ کو نہیں جانتے، جب اللہ کی طرف سے حال آتا ہے وہ کہتے ہیں یہ کیوں ہو گیا، یہ کیوں ہو گیا، یہ کیوں ہو گیا۔ میرے اوپر حال آیا، میرے من نے کہا یہ کیوں ہو گیا، یہ کیوں ہو گیا، یہ کیوں ہو گیا، میرے اللہ نے مجھے یہ جملہ سنایا، مخلوق سے اللہ کے بغیر کچھ نہیں ہوتا، اور یہ قرآن کی آیت میرے آگے لایا، ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم، تیری دھرتی پہ کوئی دکھ بھیج دوں یا تیری جان پہ کوئی دکھ بھیج دوں، تیری دھرتی پہ کوئی عزت بھیج دوں اور رحمت بھیج دوں اور فرحت اور فراخی بھیج دوں، تیری جان پہ کوئی راحت فراخی بھیج دوں، تو یہ میں تیرے پیدا ہونے سے پہلے فیصلہ کر چکا تھا، غم نہ کر، فخر میں نہ آ، تکبر میں نہ آ۔ تو اب یقین مانے، مجھے شدید درد تھا، میں موت کی آہٹ محسوس کر رہا تھا، لیکن مجھے اطمینان ہو گیا کہ یہ میرے اللہ کا فیصلہ ہے، اور اللہ کا کوئی فیصلہ غلط نہیں ہوتا۔ ما کان ربک نسیا لا یضل ربی ولا ینسا، یہ تھوڑا یہ کہ اللہ بھول گیا، اللہ بھول گیا، وہ تو دل کا دورہ ڈالنا تھا سگریٹ پینے والے کو، شراب پینے والے کو، اور وہ فرشتہ بھول گیا اور ادھر سے ادھر چلا گیا، لا یضل ربی، فیصلے غلط نہیں کرتا، ولا ینسا، بھولتا نہیں ہے، زندہ مردہ سامنے،
ماضی حال سامنے، نہری نوری سامنے، آبی خاکی سامنے، ہوائی فضائی سامنے، عرشی فرشی سامنے، شرقی غربی سامنے، جنوبی شمالی سامنے، کوئی چیز لا يعزب عن ربك من مثقال ذرہ، ایک ذرے کے برابر کوئی چیز اس شہنشاہ کی نظر سے اوجل نہیں. جب مجھے یہ تسلی ہو گئی کہ یہ تو اللہ کی تقدیر ہے، تو اب مجھے خیال آنے لگا کہ میں مر جاؤں گا یا بچ جاؤں گا. یہ واحد بیماری ہے جس میں زندگی موت ایسے ساتھ آ جاتی. باقی جتنی بیماریاں ہیں تو کچھ وقت لگتا ہے مرنے کے لیے، لیکن دل کا حال ایسا ہے کہ بھائی یوں یا ادھر یا ادھر یا اور یا پار. تو پھر میں نے یہ دعا مانگنا شروع کی، اللہم ان امسکت نفسی فرحمها وان ارسلتها فاحفظها، یا اللہ اگر میرا وقت پورا ہو گیا ہے تو میری بخشش فرما، اور اگر ابھی میرا وقت نہیں آیا ہے میری حفاظت فرما، مجھے معذوری سے بچا. میرا بھائی دل کا ڈاکٹر ہے، میں اس سے بہت کہانیاں سنتا رہتا ہوں، اور سنی کہ ایسا دورہ پڑا پھر مر گیا، ایسا دورہ پڑا پھر بچ تو گیا پر بڑا معذور ہے، چلا نہیں جاتا، سانس اکھڑ جاتا ہے، پھیپھڑوں میں پانی بھر جاتا ہے، بیٹھ نہیں سکتا. یہ ساری کہانیاں میرے دماغ میں گونج رہی ہیں. تو مجھے موت کا بھی خیال ہے، بچ جانے کا بھی خیال ہے، میں بین ہوں، چونکہ تقدیر تو اللہ نے لکھی ہے، میرے سامنے تو تحریر نہیں اس کی. تو میں موت کو بھی سوچ رہا ہوں، زندگی کو بھی سوچ رہا ہوں. میں نے کہا یا اللہ اگر وقت پورا ہو گیا ہے تو معاف کر دے، اور اگر باقی ہے معذوری سے بچا. پھر مجھے پچھلی زندگی کا خیال آیا، تو میں نے دیکھا کہ اللہ کا شکر ہے میرے اوپر بندوں کا کوئی حق نہیں ہے، میں نے کسی کا دھرتی پہ حق نہیں مارا. ایک بار مجھے تسلی. دوسرا میں نے دیکھا میں کسی کی غیبت نہیں کرتا، میں کسی کی برائی نہیں کرتا، میں کسی کی برائی نہیں سنتا. پوری دنیا کے مسلمانوں کے بارے میں، کسی ایک کے بارے میں میرے دل میں بغض کوئی نہیں ہے. یعنی وہ جو مشکل پرچہ تھا وہ مجھے نظر آیا کہ کچھ ٹھیک ہے، اللہ جب چاہے رد کر دے، اللہ کو کیا پرواہ، تو غنی ہے، بے نیاز ہے. لیکن انسانوں کے حقوق کا معاملہ بہت سخت، بہت سخت. کسی کی امانت کھا گیا، کسی کا زمین، یا آج کل قبضہ گروپ نہیں ہے، طاقت آئی تو لوگوں کی زمینیں قبضہ کر لیں، گھر قبضہ کر لیے، جائیدادیں قبضہ کر لیں، عدالتوں میں جاؤ اور ساری زندگی دھکے کھاؤ، اندھے انسان، اندھا قانون. تو جب حشر کا دن ہوگا تو اللہ تعالیٰ کے دربار میں مدعی آئے گا، یا اللہ یہ میری زمین کھا گیا تھا، یہ میرا مکان کھا گیا تھا، میری دکان پہ قبضہ کر گیا تھا، میرا مال دبا گیا تھا. تو اللہ اس کو بلائے گا، ہاں بھائی خان صاحب ادھر آؤ، کہ اس کا مال واپس کرو، اس کی زمین واپس کرو، اس کا گھر واپس کرو، اس کی دکان واپس کرو، جو بھی دبایا. کہے گا یا اللہ وہ تو مردان میں تھا، ادھر تو نہیں. کہ میں نے منگوا لیا ہے، جاؤ اس کو واپس کرو، اٹھا کے لاؤ. کہ یا اللہ کدھر ہے؟ کہ ادھر جا. کدھر؟ کہ آگ میں ہے، جہنم میں ہے. کہاں؟ یہ جہنم، یہ حطمہ، یہ لغا، یہ سعیر، یہ سقر، یہ جہیم، یہ حاویہ. جہنم اوپر سے نیچے شدید ہوتی جاتی ہے، اور جنت نیچے سے اوپر حسین سے حسین ہوتی جاتی ہے. حاویہ جہنم کا سب سے خوفناک ٹھکانہ ہے، جس میں صرف منافق جائے گا، کافر بھی نہیں جائے گا. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، صرف منافق جائیں گے، کافر نہیں جائیں گے، مشرک کافر اس سے اوپر ہیں. جہیم میں، سقر میں، سعیر میں، لذا میں، حطمہ میں، جہنم، جہنم، جہنم ان مسلمان مرد عورتوں کے لیے ہے جو کبیرہ گناہ کرتے کرتے مر گئے اور توبہ نہ کی. اللہ جس کو چاہے معاف کر، اس کا قانون ہے. جاؤ بھائی نکال کے لو، کدھر؟ حاویہ، وہ جہنم سے گزرا، اس نے جلایا، حطمہ نے جلایا، لغا نے، سعیر نے، سقر نے، جہیم نے، حاویہ نے جلایا. اب اس نے سارا مکان اٹھائے گا، سارا، سن رہے ہو، زمین اٹھائے گا، دکان اٹھائے گا، پیسہ ہے تو وہ نقدی اٹھائے گا، اور اس ساری کو سر پہ رکھے گا. اور پھر یہ ساری آگ پار کرتا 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 جب جہنم کے کنارے پر قدم رکھے گا تو اللہ دھکا دے کے پھر نیچے گرا دے گا. پھر یہ اس دکان سمیت، زمین سمیت، گھر سمیت، دولت پیسہ جو کسی کا مار لیا اس سمیت یہ کلا بازیاں کھاتا ہوا نیچے جائے گا. پھر وہاں سے اٹھے گا اور پھر چڑھتا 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 کنارے پر آئے گا. پھر اللہ دھکا دے گا، اور یہ ہوتا رہے گا جب تک اللہ چاہے گا.
ایمان لا کر بھی ایمان لا کر بھی حاویہ میں جائے گا. حاویہ صرف منافق کے لیے ہے لیکن یہ کلمہ پڑھ کے بھی حاویہ میں جائے گا. تو اس وقت ساری سوچیں تھیں ایک طرف موت کی آہٹ ایک طرف زندگی کی امید. نہ بیوی یاد تھی نہ بچے یاد تھے نہ ماں باپ, ماں باپ تو مر گئے پہلے ہی, نہ اپنی زمین یاد تھی نہ گھر یاد تھا نہ جائیداد یاد تھی نہ یہ ہلا گلا مجمع کی واہ واہ. اللہ کی قسم کچھ بھی دھیان نہیں تھا. یہ میں اپنی زندگی کو سو پڑھ رہا تھا کہ کیا میں نے کسی مسلمان پہ زیادتی تو نہیں کی. تو میں نے کہا یا اللہ تیرا شکر ہے میں نے تیرے بندوں پہ زیادتی نہیں کی, میں کسی تیرے بندے کی غیبت نہیں کرتا ہوں, میں نہیں سنتا ہوں, میرے دل میں کسی کا بغض نہیں ہے, ادھر سے تو میں ہو گیا مطمئن. پھر میں نے اپنے اور اللہ کے تعلق کو دیکھا تو اس میں مجھے بڑی خیانت نظر آئی, بہت خیانت نظر آئی. تو میں نے کہا یا اللہ ایک میرے پاس امانت ہے ایک میرے پاس خیانت ہے, تو میری امانت کے بدلے میری خیانت کو معاف کر دے. اور تو اپنے حقوق کے معاملے میں تو ویسے ہی بڑا مہربان ہے, تو اپنے حقوق کے معاملے میں ویسے ہی بڑا ویسے ہی درگزر کرنے والا ہے. اپنے بندوں کے بارے میں تیرا قانون سخت ہے, تیرا اپنا اپنی ذات کے بارے میں تو قانون ہے ہی بہت نرم. تو یا اللہ میں نے تیرے بندوں کے ساتھ زیادتی نہیں کی, البتہ تیرے حق میں کمیاں ہی کمیاں ہیں, وہ اپنے فضل سے معاف فرمات. اور میرے بھائیو جو گھڑیاں اس وقت میں نے غفلت میں میری زندگی میں گزری, میں کہتا ہائے کاش وہ گھڑیاں میرے پاس ہوتی اور میں وہ اللہ کی یاد میں گزار لیا ہوتا, میں نے انہیں ضائع نہ کیا ہوتا, میں نے انہیں یوں غفلت میں نہ گزار دیا ہوتا کہ آج میرا سرمایہ وہی صبحیں اور شامیں ہیں, وہی دن اور رات ہے جس میں میں نے اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے کچھ کیا, اور وہ جو وقت میرا غفلت میں گزرا ہائے کوئی لوٹا تھا اور میں کچھ کر لیتا. ایک حسرت اس بات کی تھی کہ یہ میرا وقت جو ضائع ہوا میں اسے واپس کیسے لاؤں. ساری زندگی دنیا کی نفی کی, 40 سال میں میں نے صرف 4 مہینے دنیا کا کام کیا ہے. 1984 میں ایک یورپ کا 4 مہینے کا سفر کر کے آیا, اس کے بعد میں بیمار ہو گیا, مجھے چھٹی ملی رائمنڈ سے 3-4 مہینے کی. تو میں گھر میں تھا فارغ بیٹھا نہیں جاتا تھا, تو میں نے اپنے والد صاحب رحمت اللہ علیہ سے اجازت مانگی, اگر آپ اجازت دیں تو میں کپاس کاشت کراؤں اس دفعہ. ساری زندگی دنیا کی نفی کی, 40 سال میں میں نے صرف 4 مہینے دنیا کا کام کیا ہے. 1984 میں ایک یورپ کا 4 مہینے کا سفر کر کے آیا, اس کے بعد میں بیمار ہو گیا, مجھے چھٹی ملی رائمنڈ سے 3-4 مہینے کی. تو میں گھر میں تھا فارغ بیٹھا نہیں جاتا تھا, تو میں نے اپنے والد صاحب رحمت اللہ علیہ سے اجازت مانگی, اگر آپ اجازت دیں تو میں کپاس کاشت کراؤں اس دفعہ, آپ آرام کریں میں کاشت کراتا ہوں. کہنے کے بیٹا ضرور کراؤ. 4 مہینے میں نے کپاس کاشت کرائی, جون جولائی اگست ستمبر. میں نے اس کو جدید طریقے پر کیا, میرے والد صاحب قدیم طریقے پر کرتے تھے. سپرے میں اختلاف ہو گیا, وہ کہیں سپرے نہ کر, میں کہوں کرنا آج کی ضرورت ہے. یہ اختلاف, میں نے 1 کیا 2 کیا 3 کیے 4 کیا, 5ویں کا سارا سامان تیار ہے. تو میں نے خواب دیکھا, میرا ایک تائے کا بیٹا جوانی میں فوت ہو گیا, وہ مجھے خواب میں ملتا ہے اور بڑے اس کے چہرے پر غصہ ہے, اور سامنے ایک آدمی کھڑا ہے اسے کہہ رہا ہے طارق جمیل سے کہو آگے سپرے کام نہیں آئیں گے, آگے سپرے کام نہیں آئیں گے, اپنے باپ کو خوش کرے. تو میری صبح آنکھ کھلی تو میں نے وہ سپرے وہیں چھوڑا, میں نے کہا یہ ابا جی پڑھائے, آپ کریں آپ کی مرضی, نہ کریں آپ کی مرضی, اب مجھے اجازت دیں, میرے 4 مہینے پورے ہو گئے, میں رائمنڈ جا رہا ہوں. میں نے اپنا بستر اٹھایا اور رائمنڈ چلا گیا. یہ میری 4 مہینے ٹوٹل دنیا کی محنت ہے جب سے میں نے تبلیغ میں وقت لگانا شروع کیا ہے. تو دنیا کوئی ایسی دل میں نہیں اتری ہوئی تھی, لیکن میرے بھائیو نظر دھوکہ کھاتی ہے, کان دھوکہ کھاتے ہیں, دماغ میں مستی آتی ہے. جب اللہ نے مجھے جھٹکا دیا تو جو دنیا کا صفر ہونا میں اس وقت سمجھا. میں قرآن بھی پڑھاتا ہوں اللہ کا شکر ہے, میں بخاری پڑھاتا ہوں اللہ کا شکر ہے, لیکن میں وہ نہ حدیث پڑھا کے سمجھا نہ قرآن پڑھا کے سمجھا, میں اس جھٹکے سے سمجھا
کہ میں نے ہزاروں دفعہ کہا دنیا دھوکے کا گھر اور مچھر کا پر اور مکڑی کا جالا اور ریت کا پانی اور دھوکہ فریب فراڈ، لیکن میرا رب سن رہا ہے، وہ گواہ ہے، تم بھی گواہ رہو کہ اللہ کی قسم جو اس دنیا کا حقیر ہونا اس پانچ گھنٹے میں میرے دل پہ اترا وہ 40 سال کی تبلیغ اور تدریس اور تعلیم سے نہیں اترا تھا۔ آئے ہائے ہائے ہائے، اتنی حقیر دنیا کہ اب جو میرا تار زندگی کا ٹوٹے تو میرے ہاتھ میں ہے کیا؟ کیا ہے؟ میرا باپ زمین چھوڑ کر گیا، چلا ہی تو گیا، میں اس کے نشے میں تھا، ایک جھٹکا لگا کہ تو بھی تو 2 گز زمین کا مالک ہے۔ یہ شعر بہت پڑھا، تمہیں بھی سناتا ہوں، لیکن اس وقت سمجھ میں بہت آ رہا تھا تو کہر سہوس کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پھرے مارا، کہاں ملک ملک دھکے کھاتے ہو؟ تو کہر سہوس کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پھرے مارا، قزاق اجل کا لوٹے ہے، قزاق کہتے ہیں ڈاکو، اجل کہتے ہیں موت، قزاق اجل کا لوٹے ہے، دن رات بجا کر نکارا، کیا بدیا بھینسا بیل شتر، کیا گونی پلہ سر بھارا، کیا گیہوں چاول موٹ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا، سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا۔ پہلے زمانے میں موبائل بازار لگتے تھے، موبائل بازار یعنی گھومنے والے بازار، کہ ایسے شہر بڑے نہیں تھے اور ایسے ذرائع آمد نہیں تھے، تو ایک پورا قافلہ ہوتا تھا تاجروں کا جو سامان لے کے دیہاتوں میں نکلتا تھا، قصبوں میں نکلتا تھا، پھر وہ ایک جگہ جا کے بازار لگاتے تھے، پھر وہاں سارا ایک شہر آباد ہو جاتا تھا، ایک دن دو دن تین دن علاقے کے لوگ آ کے خرید و فروخت کرتے تھے تو ایک شہر ہوتا تھا، پھر جب وہاں کے لوگوں کے آمد اور گاہک کم ہو جاتے تو پھر یہ تاجر اپنا سامان اٹھاتے اور کسی اگلی جگہ کی طرف سفر شروع کرتے۔ ان تاجروں کو اس زمانے میں کہتے تھے بنجارا، بنجارا۔ تو وہ نذیر اکبر کہتا سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا، آج بڑا بازار لگا ہوا ہے، صبح دیکھا تو وہ صبح سویرے سفر کرتے تھے، سورج نکلنے سے پہلے سفر کرتے تھے کہ دھوپ چڑھنے سے پہلے پہلے اگلی منزل پہنچ جائیں، تو صبح دیکھا گاؤں والوں نے تو ویران سنسان، فدیناک من ربع وان زدتناک ربا فانک کنت الشرق للشمس والغربا، قفا نبک من ذکرا حبیب ومنزل بسقط اللوا بین الدخول فحملی ففوض حفل مقرات لم يعفر اسمها لما نسجتها من جنوب وشمعلي ترى بعر الآرام في عرصاتها وقيعانها كأنه حب فلفلي۔ اردو عربی دونوں کا ایک ہی مفہوم ہے کہ ہائے یہ تو سارا اجڑ گیا میلا، ہر شے سنسان ہو گئی، اجاڑ ہو گئی، دنیا اتنی حقیر ہے، اتنی بے حیثیت ہے، اتنی بے قیمت ہے کہ اب سانس ٹوٹتا ہے تو میں ایک مٹی کا ڈھیر ہوں جسے چند دنوں کے بعد کیڑے نوچ نوچ کے ادھیڑ کے رکھ دیں، پھر ان کیڑوں کو قبر کی گرمی گلا کے انہی کی مٹی میں ملا دے گی، کیڑے اور طارق جمیل کی مٹی ایک ہو جائے گی۔ اس دنیا کے لیے لڑا جائے، اس کے لیے مقدمے کیے جائیں، اس کے لیے ناجائز جھوٹے کیس تیار کیے جائیں، اس کے لیے سگے بھائی سے لڑا جائے، اس کے لیے چاچے سے لڑا جائے، اس کے لیے رشتہ داروں سے لڑائی ہو، اس کے لیے پڑوسیوں سے لڑائی ہو، مجھے میرے رب کی قسم مجھے بڑے نادان نظر آ رہے تھے دنیا پہ لڑنے والے اور دنیا کی دوڑ لگانے والے، اور بڑے عقل مند نظر آ رہے تھے اللہ کو پانے والے، اللہ کی دوڑ لگانے والے۔ یہ دنیا دوڑ لگانے کی جگہ نہیں ہے، حلال کماؤ، باعزت رزق کماؤ، رزق کمانا منع نہیں ہے، دوڑنا منع ہے، ورنہ موت پہ بڑی پشیمانی ہوگی۔ میں کہا کرتا تھا، لوگ کہتے ہیں میں مرتے مرتے بچا، میرے ساتھ بھی ایسا ہوا، پھر میں کہتا ہوں پھر بچتے بچتے مر جائیں گے، آج بچ گیا تو کل بھی بچوں گا، نہیں نہیں، میں تو موت کے منہ سے نکلا، نہیں موت نے منہ کھولا ہی نہیں تھا، جب وہ منہ کھولتی ہے تو اس سے نکل کوئی نہیں سکتا، اسے آگے ہی جانا پڑتا ہے۔ پھر میں بیان میں ایک بات کیا کرتا تھا کہ ریاضی کا، میتھمیٹکس کا قانون ہے، بڑے سے بڑے عدد کو زیرو سے ضرب دو تو زیرو ہو جاتا ہے، لاکھ ضرب صفر صفر، کروڑ ضرب صفر صفر، ارب ضرب صفر صفر، خرب ضرب صفر صفر، ایسے ہی میرے بھائیو، یہ میں بیان میں کہا کرتا ہوں، آج بھی کہہ رہا ہوں، ایسے ہی میرے بھائیو مردان کی ساری عزت
ذرا موت صفر، سارا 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 کائناتی نظام ذرا موت صفر، مال دولت بنگلے فیکٹریاں زمین جائیدادیں ذرا موت صفر، عروج ذرا موت صفر، گمنامی ذرا موت صفر، جوانی ذرا موت صفر، بڑھاپا ذرا موت صفر۔ تو سال میں اپنے آپ کو صفر دیکھ رہا تھا، یہ شہرت یہ وہوا یہ ہلا گلا ذرا موت صفر۔ چار دن کے بعد اولاد کو بھی یاد نہ ہوگا کہ کوئی طارق جمیل آیا تھا، کون یاد کرتا۔ میں ایک جنازے میں قبرستان پہنچا، ایک دوست مل گئے، میں نے کہا اپنے باپ کی قبر پہ پہنچا دو، فاتحہ پڑھنا چاہتا ہوں۔ بیٹا، پوتا نہیں، پوتا نہیں، بیٹا بیٹا۔ تو مجھے ایک قبر پہ لے کے چلے گا کہ ابا جی کی قبر یہ ہے۔ میں ہاتھ اٹھا کے دعا کرنا، پیچھے سے آواز آئی، او بھائی یہ تیرے ابا کی قبر نہیں ہے، بیٹے کو دوسرا آدمی کہہ رہا ہے۔ کہتا اچھا تو کدھر ہے؟ کہ وہ یہ تو نہیں ہے۔ تو دوسرا آدمی بیٹے کو لے کر اپنے باپ کی قبر پہ پہنچا رہا ہے کہ یہ ہے تیرے باپ کی قبر، یہ اولاد ہے۔ ہم کتنوں کے منہ سے نوالے چھینتے ہیں کہ میرے بچوں کو تر روٹی ملے، کتنوں کے سر سے چھت اتار دیتے ہیں کہ میرے بچوں کو چھت ملے، کتنوں کے سروں سے دوپٹے کے تار تار کر دیے کہ میری بچی کے سر پہ دوپٹہ آئے، کتنوں کے گھروں کے چراغ بجھا دیے کہ میرے گھروں میں روشنیاں ہوں۔ لیکن یہی اولاد کو یہ بھی یاد نہیں ہوگا کہ باپ کی قبر کہاں ہے۔ ساری زندگی دنیا کی نفی سنی، ان لوگوں کی صحبت میں بیٹھے جن کے دلوں میں دنیا کی نفرت ہے۔ لیکن میرے بھائیو، میرے بھائیو، میرے بھائیو، یہ دنیا کچھ نہیں ہے، یہ مچھر کا پر ہاں ہے، یہ دھوکے کا گھر ہاں ہے، یہ مکڑی کا جالا ہاں ہے۔ یہ اس 6-5 گھنٹے میں سمجھا، 40 سال کی تبلیغ سے نہ سمجھا، جو مجھے اس وقت سمجھ میں آ رہا تھا کہ ہائے کس چیز پہ دنیا لڑ رہی ہے۔ میرے بھائیو، سبق سیکھو مجھ سے، میرے جیسا جھٹکا کھا کے اس کی حقارت نہ سمجھو، قرآن و حدیث سے اس کی حقارت سمجھو۔ یہ گزرگاہ ہے، یہ عزت کا تاج نہیں ہے، یہ بلندیوں کا راستہ نہیں ہے۔ جنہوں نے اللہ کو پایا وہی عزت والے، انہوں نے زندگی کا صحیح سودا کیا ہے، چاہے وہ بادشاہ تھے چاہے وہ فقیر تھے۔ بڑی بے حیثیت دنیا ہے۔ پھر ایک اور بات میں اللہ سے یہ بات بہت کی، کہ یا اللہ ایک حدیث، ایک فرمان تیرا پہنچا ہے میرے تک، اور اللہ کو یاد تو نہیں دلاتے نا، اللہ کو تو ہر شے یاد ہے، واسطہ دیا جاتا ہے واسطہ۔ میں نے کہا یا اللہ ایک تیرا فرمان پہنچا ہے کہ اذا مات العبد واللہ یعلم منہ شرا ویقول الناس فیہ خیرا فیقول اللہ تعالی قد قبلت شہادت عبادی لعبدی وعفوت عن علمی۔ بس اس ایک حدیث کی مجھے تسلی تھی۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے حدیث قدسی، جب کوئی شخص مرتا ہے اور اللہ کے علم میں وہ غلط انسان ہے، مجرم ہے، دو نمبر انسان ہے، لیکن لوگ شروع ہو جاتے ہیں کہنا بہت نیک، بہت تقوی والا، تبلیغ والا، علم والا، حج کرنے والا، عمرہ کرنے والا، سخی، خدمت کرنے والا، یہ الفاظ لوگوں کی زبان پر تعریف کے آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور اللہ کے علم میں یہ شخص غلط ہے۔ تو جب وہ اللہ کے دربار میں پیش ہوتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ یوں کہتا ہے، میرے بندے مجھے تو پتہ ہے تو غلط آدمی ہے، لیکن یہ سارے مردان والے تیری تعریف کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے۔ تو میں اپنے علم پہ اب فیصلہ نہیں کرتا، میں اپنے بندوں کے علم پہ فیصلہ کرتا ہوں، جا میں نے تمہیں معاف کر دیا۔ اس کی مجھے بڑی تسلی۔ میں نے کہا یا اللہ تو یہ پتہ ہے میں تیرے دربار میں اچھا انسان نہیں ہوں، تیرے حق میں میری خیانت مسلسل ہے، لیکن یہ باہر جتنے لوگ کھڑے ہیں نا، بہت سارے لوگ جمع ہو چکے تھے، یہ سارے اچھے نام سے یاد کر رہے ہیں۔ تو جب میری اگر میری پیشی مقدر ہو چکی ہے، نیک نامی اللہ کی ایک نعمت ہے، یہ اخلاص کے منافع نہیں، اس کی طلب۔ زید بن اسلم سے ابو عبید رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا، حضرت نیک نامی کی طلب بھی ریاکاری ہے؟ لوگوں میں میرے اچھی شہرت ہو، اس کی تمنا ہونا، یہ ریاکاری ہے؟ تو انہوں نے ارشاد فرمایا، ایونا یحب لسان سوء، کون ہے جو اپنی بدنامی کو پسند کرتا ہے؟ تو دیکھتا نہیں قرآن میں ابراہیم علیہ السلام اللہ سے دعا کر رہے ہیں، وجعل لی لسان صدق فی الاخرین، یا اللہ میرے بعد لوگوں میں میرا نام اچھا ہو کر زندہ رہے،
میں نیک نام بن کے زندہ رہوں تیرے بندوں کی دنیا میں. یہ تو خلیل اللہ دعا مانگ رہا ہے, لسان صدق, لسان صدق, اس کی طلب کہ لوگ میرے عیب نہ جانیں اور میری اچھائی بیان کریں. تو یہ ایک بہت بڑا سودا ہے. اللہ اپنے وعدوں میں سچا, وہ کہے گا ہاں ہاں آدمی غلط ہے پر مردان والے کہہ رہے ہیں تو نیک ہے. ایک واقعہ بھی اس پہ سنا تھا, یحییٰ بن اقسم کا انتقال ہوا, یہ بڑے محدثین میں سے تھے, قاضی تھے مامون کے دربار میں. تو یہ خواب میں اپنے ایک ساتھی کو ملے تو انہوں نے پوچھا, حضرت آپ کے ساتھ کیا ہوا؟ کہ اللہ نے مجھے اپنے دربار میں کھڑا کیا اور مجھ سے فرمایا, یا شیخ السوء فعلت کذا, یا شیخ السوء فعلت کذا, ارے بوڑھے, او نا فرمان بوڑھے, تو یہ کیا کیا کر کے میرے پاس آیا ہے؟ تو یحییٰ بن اقسم فرمانے لگے کہ ایک دفعہ تو میں سمجھا ہلاکت آ گئی, پھر میں نے ہمت کی, میں نے کہا یا اللہ میں نے تیرے بارے میں یہ نہیں سنا, یا اللہ میں نے تیرے بارے میں یہ نہیں سنا جو تو مجھے سنا رہا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تو نے کیا سنا ہے میرے بارے میں؟ کہا یا اللہ حدثنی عبد الرزاق عن معمر عن الزہری عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن جبريل قال قال الله تعالى إني أستحي أن أعذب ذا شيبة في الإسلام وإني شبت في الإسلام. يا الله تو مجھے کہہ رہا ہے تو بوڑھا ہو کر نافرمان ہے, اور میں نے سنا ہے عبد الرزاق سے, اور اس نے معمر سے, اور اس نے زہری سے, اور اس نے عروہ سے, اور عروہ بھانجے ہیں حضرت عائشہ کے, اور انہوں نے اما عائشہ رضی اللہ عنہا سے, انہوں نے تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے, تیرے محبوب نے جبریل سے, اور جبریل کو تو نے کہا ہے کہ جب کوئی مسلمان بوڑھا ہو کے مرتا ہے میرے دربار میں آتا ہے تو اس کے سفید بالوں سے میں شرماتا ہوں, عذاب دیتے ہوئے شرماتا ہوں, تو میں تو تیرے دربار میں دیکھ تو صحیح جھکی ہوئی کمر لے کے پیش ہوا ہوں. واہ میرے رب. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا, یحییٰ کہنے لگے, تو اللہ نے آگے کہا ہاں ہاں عبد الرزاق بھی سچا, اور معمر بھی سچا, اور زہری بھی سچا, اور عروہ بھی سچا, میرے محبوب کی محبوب بیوی بھی سچی, اور میرا حبیب بھی سچا, اور جبریل بھی سچا, اور میں سارے سچوں کا سچا, جا تجھے تیرے بڑھاپے پہ معاف کیا ہے. اس کی طلب کہ میں اللہ کے بندوں میں نیک شمار کیا جاؤں, یہ طلب کوئی اخلاص کے منافی نہیں ہے, یہ بہت بڑی دولت ہے. یوں کوئی اللہ تیری رضا میں چاہتا ہوں کہ تو یہ فیصلہ کرنے والا ہے, میرے پاس عمل تو ہے نہیں, یہ لوگوں کی گواہی پر شاید تو میرا فیصلہ فرما دے. کیا کروں گا, اجازت نہیں ہے, ایک بات تو کہنا ہی پڑے گا, اتنا مجمع آیا ہے. ایک اور چیز جو اس وقت میرے دل کا حال بنی ہوئی تھی کہ یہ آپس کی لڑائیاں لڑنے والے کتنے نادان ہیں, بھائی سے نہیں بولتے, بیوی سے نہیں بولتے, ماں سے نہیں بولتے, باپ سے نہیں بولتے, پڑوسی سے نہیں بولتے, کبھی عزت کی لڑائی, کبھی سیاست کی لڑائی, کبھی زمین کی لڑائی, کبھی جائیداد کی لڑائی, کبھی خواہ مخواہ کے جھوٹے افسانوں کی لڑائی. ہائے ہائے, مر جانے والے کا کیا جھگڑا, مر جانے والے کی کیا لڑائی, مر جانے. مجھے یہ حدیث اس دن سمجھ میں آئی, موتو قبل ان تموتو, موتو قبل ان تموتو, مرنے سے پہلے مر جاؤ. میت کو گالیاں نکالو جواب دے گا؟ میت کے سر پہ تاج رکھو فخر تکبر کرے گا؟ میت کو ٹھوکر مارو جواب دے گا؟ میت کو تخت شاہی پہ بٹھاؤ تو گردن اکڑے گی؟ کہ مر جا, زندہ ہو کے مر جا, اللہ کے دربار میں تجھے زندگی مل جائے گی. میرے کیا جھگڑے, میری کیا لڑائیاں, آج ہوں کل اٹھ جاؤں گا, کل میں جنازہ اٹھ جائے گا, پھر گردش ایام قبر کی مٹی بھی اکھاڑ دے گی, پھر زمین کی بے قراری اور بے چینی ایک دن ایسے اضطراب میں آئے گی کہ وہ پہلو اور کروٹ بدلے گی, اور اندر کو باہر اور باہر کو اندر پھینک دے گی, میرے اندر کی مٹی اڑ کے باہر جائے گی, اوپر بے تاب پاگل ہوائیں بے قرار ہوں گی اس کو اچکنے کے لیے, پھر ایک ببولا اٹھے گا اور میری ہڈیوں کی مٹی کو وہ یوں اڑائے گا, اور میں فضا میں
اسی طرح بکھر جاؤں گا۔ هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، کہ تو ایسے ہو جائے گا جیسے پہلے ایک دور تیر اوپر تھا کہ تو کچھ نہ تھا کچھ نہ تھا۔ وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما۔ اے ہائے یہ دنیا، اس کے لیے لڑائیاں لڑائیاں۔ اطاها امرنا ليلا او نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس شيئا۔ المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا۔ واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا۔ أجل هين شورا اسی سے سکندر صفات بہارا ہرک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا۔ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ یہی تجھ کو دن ہے رہوں سب سے عالی، وہ زینت نرالی ہو فیشن نرالا۔ جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا، تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا۔ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنو بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا۔ اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ هل تحس منهم من احد او تسمع لهم ركزا لكم اهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا وكأي من قرية عتت عن امر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا وكانوا يتخون ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد۔ یہ آیات میں زمانوں سے پڑھتا ہوں سناتا ہوں، لیکن اس وقت جس طرح ہتھوڑے کی طرح میرے دل پر یہ لگ رہی تھی اور بج رہی تھی اور میرا وجود لرز رہا تھا، میں وہ گھڑیاں وہ لمحات نہیں بھلا سکتا۔ پڑھنا پڑھانا اور چیز ہے اور حال سے گزرنا اور چیز ہے۔ جو سانس سے نکلی ہے وہ دھن سب نے سنی ہے، جو سانس سے نکلی ہے وہ دھن سب نے سنی ہے، جو تار پہ بیتی ہے وہ کس دل کو پتا ہے۔ اللہ اکبر۔ ایک اللہ نے قدرت دکھائی کہ میری ساری ترتیب محنت میری احتیاطوں کو اللہ نے توڑا، مخلوق سے اللہ کے بغیر کچھ نہ ہونے کا یقین۔ پھر اللہ نے دوسری قدرت دکھائی، دوسری قدرت دکھائی کہ نو ڈاکٹر سب نا امید، میرا سگا بھائی دل کا ماشاءاللہ بہترین ڈاکٹر، اس کا چہرہ سیاہ ہو گیا، میں وہ اس کے چہرے کی حسرت اور رنج و الم بھلا نہیں سکتا۔ میں شدید درد میں تھا لیکن اس کے چہرے کی ویرانی نے میرے درد کو اور بڑھا دے کے اسے کیا ہو گیا، چونکہ مجھے نہیں پتا تھا کہ بہت شدید کام ہو چکا ہے میرے ساتھ، مجھے نہیں خبر۔ کہیں جہالت بھی بہت بڑی نعمت ہوتی، مجھے پتا نہیں تھا کہ ایسا دورہ پڑ چکا ہے کہ جس میں 98% لوگ مر جاتے ہیں اور جو 2% بچتے ہیں وہ معذور ہو جاتے ہیں، ان کی زندگی زیادہ مشکل ہو جاتی ہے۔ ان کو پتا تھا کہ کیا ہو رہا ہے، تو میرا بھائی جب اس نے میری ایسی جی دل یوں جا رہی لمبی لکیر دل جا رہا ہے، وہ مجھے چھوڑ کے باہر بھاگ گیا۔ کہنے لگا ہائے میرا بھائی گیا، میرے ہاتھ میں اب کچھ نہیں ہے، اور پھوٹ پھوٹ کے رونا شروع کر دیا۔ اور کسی ایک ڈاکٹر کے چہرے پر امید کی کرن کوئی نہیں ہے، حالانکہ ڈاکٹر کے ذمے ہے مریض مر بھی رہا ہو تسلی دینی چاہیے۔ کسی ڈاکٹر میں اتنی جرت نہیں تھی، اتنی ہمت نہیں تھی کہ مجھے کہتا مولوی صاحب انشاءاللہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے، آپ گھبرائیں نہیں۔ ایسے سہمے ہوئے تھے، ایسے ڈرے ہوئے تھے، اور ہر آنے والا منٹ میرا آخری گن رہے تھے، آخری گن رہے تھے، آخری کہ اب گئے اب گئے اب گئے۔ اتنا خوفناک حملہ کہ سگا بھائی ہاتھ چھوڑ گیا، کہا کچھ نہیں، باہر نکل گیا، میرے پاس کھڑا ہی نہیں ہوا، دوسرے ڈاکٹر کھڑے ہیں وہ باہر نکل گیا۔ پھر میرے اللہ نے آئے ہائے
ایک آیت مجھے یاد آئی، لا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا، مخلوق سے اللہ کے بغیر کچھ نہ ہونے کا یقین، یہ نفع بھی نہیں دیتی جب تک اللہ نہ چاہے، یہ نقصان بھی نہیں پہنچاتی جب تک اللہ نہ چاہے۔ ہاں میرے دل میں اتر گئی بات کہ بیماری سے کوئی نہیں مرتا، بم دھماکے سے کوئی نہیں مرتا، بد امنی سے کوئی نہیں مرتا، گولی سے کوئی نہیں مرتا، زہر سے کوئی نہیں مرتا۔ اللہ مارتا ہے تو موت آتی ہے، اور جب وہ بچاتا ہے تو موت کے سارے اسباب میں بچاتا ہے، جب وہ مارتا ہے تو زندگی کے سارے اسباب میں مارتا ہے۔ اس نے مجھے بیمار کیا، صحت کے سارے اسباب توڑ کر، پھر اس نے میری زندگی کو لوٹایا موت کے سارے اسباب توڑ کر، مجھے ایمبولینس میں لے جا رہا ہے، اور ایمبولینس کا ڈرائیور اتنا گھبرایا ہوا تھا، اتنی اس پر خوف طاری تھا، وہ کبھی ایمبولینس یوں کر دے کبھی یوں کر دے، ایسے ایسے جا رہی تھی، اس پہ خوف طاری تھا۔ اور جو ڈاکٹر ایمبولینس کے اندر بیٹھا تھا اس کا ایک ہاتھ یہاں تھا، ادھر سے میری نبض دیکھتا تھا، ایک یہاں تھا، اور کہتا یوں کرتا تھا ایسے ایسے، اس کے چہرے پر خوف۔ پھر بعد میں میں نے اس سے پوچھا، یہ تم ایسے ایسے کیا کرتے تھے؟ کہا مجھے امید نہیں تھی کہ تم 10 منٹ زندہ رہو گے، اور ایک ہسپتال سے دوسرے ہسپتال لے جا رہے تھے، تو کہا مجھے امید نہیں تھی کہ وہاں تک تم سلامتی کے ساتھ پہنچ سکو گے۔ لیکن آسمان والا کہتا ہے میں جب مارتا ہوں اسی وقت موت آتی ہے، میں جب زندگی دیتا ہوں تو کوئی مار نہیں سکتا، جب مارتا ہوں تو کوئی زندگی نہیں دے سکتا۔ پہلے اللہ نے میری محنت کو توڑ کے دکھایا کہ نفع نہیں دے سکتی مخلوق جب تک اللہ نہ چاہے، پھر موت کے اسباب دے کر زندگی کو سلامتی سے لوٹا کر بتایا کہ نقصان نہیں دے سکتے جب تک اللہ نہ چاہے۔ یہ تبلیغ کے جملے نے مجھے زندہ رکھا، ورنہ میں نیم پاگل ہوتا مخلوق سے اللہ کے بغیر کچھ نہ ہونے کا یقین۔ میری ایک عادت ہے، میں دھیان سے سنتا ہوں، اعلان بھی ہوتا ہے نا، اعلان، یہ اگست کا اعلان ہوتا ہے، آپ یقین مانے، میں لوگ اس وقت تسبیح پڑھ رہے ہوتے ہیں، خود جماعت والے بیٹھے تسبیح پڑھ رہے ہوتے ہیں، میں خاموش ہو کر اس کا اعلان سنتا ہوں کہ یہ جو کہہ رہا ہے نا یہ میرے دل کی ضرورت ہے۔ میں اس وقت تسبیح نہیں پڑھتا ہوں، میں چپ کر کے اس کو سنتا ہوں۔ پھر مغرب کا اعلان ہوتا ہے بیان کا، تو اس وقت لوگ اللہم انت السلام من کا سلام پڑھ رہے ہوتے ہیں، میں چپ کر کے پہلے اس کا اعلان سنتا ہوں پھر اپنی تسبیح پڑھتا ہوں۔ یہ سنا میرے کام آیا، نہیں تو میں پاگل ہوتا ہو جاتا۔ دھیان سے سنا کرو، سننا بھی بندگی ہے، سننا بھی عبادت ہے۔ میرے اللہ نے مجھے دکھایا کہ میرے بندے موت اللہ کا امر ہے، ساری موت کی شکلیں تو اللہ نے یوں نکالا۔ پھر میں نے ایک اللہ سے مسلسل دعا مانگی تھی، یا اللہ زندگی باقی ہے تو معذور نہ کرنا، زندگی باقی ہے تو معذور نہ کرنا۔ تو میرے اللہ نے ایسا مجھے نکالا، جب مجھے فیصل آباد سے لاہور منتقل کیا، وہاں ایک مشین نہیں تھی فیصل آباد میں، یہ میرا سارا کام فیصل آباد میں، ایک سٹینٹ ڈالا گیا، ایک مشین ہے جلد دل کو دیکھتی ہے، دل کو، وہ فیصل آباد میں نہیں تھی تو لاہور لے گئے۔ لاہور میرا بھائی جس ہاسپٹل میں تھا وہاں 3 دن رکھا۔ جب اس مشین کو لائے تو میرے بھائی نے اندر آنے سے انکار کر دیا، مجھے ڈر لگتا ہے میں نہیں دیکھتا ہوں، چونکہ دل کے پلے ہوگا ہی کچھ نہیں۔ تو دوسرے ڈاکٹروں کہنے آؤ آؤ دیکھو، اللہ نے پہلے معجزہ کیا اب بھی معجزہ ہوگا۔ تو انہوں نے جب وہ میرا دل دیکھا تو میں اس آسمان والے پہ قربان جاؤں جو پل پل میرے ساتھ ہے، آپ کے ساتھ ہے، دم بدم ہمارے ساتھ ہے، لطف سجن دم بدم، کہر سجن گاہے گاہے، این بھی سجن واہ واہ، آن بھی سجن واہ واہ، ہر وقت اس کی لطف و عنایات ہیں۔ تو تینوں ڈاکٹروں کے منہ سے نکلا الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، کچھ ہوا ہی کوئی نہیں۔ تو میرا بھائی کہنے لگا لگتا ہے کوئی فرشتے تھے جو پہرہ دے رہے تھے دل کے اوپر۔ اور ڈاکٹر شہریار صاحب نے کہا کہ آپ کے دل کی مثال تھی جیسے بہت بڑے طوفان میں جہاز پھنس جائے تو ملاح نہیں نکالا کرتا، موجوں سے کون لڑتا ہے، وہ خود اللہ ہی ہے جو موجوں کو پرسکون کر کے جہازوں کو راہیں دیتا ہے۔ کہ ڈاکٹروں نے کچھ نہیں کیا، جو کیا ہے اللہ نے کیا ہے۔ بھائیو اللہ سے جی لگا لو، یہ چند سبق تھے جو میں سیکھا، چند عبرت کی چیزیں تھیں جو میں تبلیغ میں پھر کے معلوم ہوئی،
مدرسے میں پڑھ کے ان کے معانی تک پہنچے، دعوت دیتے دیتے کچھ دل کے اندر آئیں لیکن حقیقت بن کر میرے اندر اتریں جب میں اس حال سے گزرا جو 6 گھنٹے میرے اوپر آیا ہے۔ یہ دل اللہ کو دے دو، اللہ کو بسا لو، اللہ کو اپنا بنا لو، یہ ویسے بھی ٹوٹا ہوا تو اللہ کو بڑا پسند ہے، تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکستہ ہو تو عزیز تر نگاہ آئینہ ساز میں۔ پھر میں یہ شعر پڑھتا رہا، یا اللہ ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا، اب تو خلوت ہو گئی، اب تو نے جھٹکا دے کے ہر شے نکال دی، اب اس دل کو اپنا عرش بنا دے، بقایا زندگی تیری محبت کا ذائقہ مل جائے۔ کتنی میری محرومی ہے اور ہم سب کی محرومی ہے کہ ہم اللہ کے نام کی محبت اور لذت سے نا آشنا ہیں۔ وہ سجدے جو اللہ سے ملاتے تھے، وہ تلاوت جو تڑپاتی تھی، وہ ذکر جو رلاتا تھا، وہ دعائیں جو گھلا دیتی تھی، وہ راتوں کا اندھیرا جو اللہ کے قدموں میں ڈال دیتا تھا، میں اور آپ اس سے محروم ہیں۔ آئے آئے، کبھی کبھی بڑا ہی رونا آتا ہے اور حشر کے دن کا تصور کر کے بڑا ڈر آتا ہے کہ یا اللہ جب وہ مرد عورت آئیں گے جن کی راتیں سورج چاند کی طرح روشن، پل پل میں تو بسا ہوا نظر آئے گا، ان کی سانس سانس میں تیرا نام ہوگا، ارد ہمارے جیسے روح سیاہ، غفلت کے دن اور غفلت کی راتیں ہم سامنا کیسے کریں۔ تو میرے بھائیوں، یہ چند سبق میں نے سیکھے ہیں، میں آپ کو سنانا چاہتا تھا، اللہ کے واسطے عافیت کے ساتھ اسے اپنی زندگی میں شامل کر لو، آپس کی لڑائیاں چھوڑ دو، آپس کی نفرتیں چھوڑ دو، موت کو قریب دیکھو گے تو تم کہو گے کاش میں نے یہ سب کچھ نہ کیا ہوتا۔ احباب جمع ہیں میر حال دل کہہ لے، پھر التفات دل دوستاں رہے نہ رہے۔ میرے ساتھی بھی مجھے اشارے کر رہے ہیں کہ کم ود ہو گیا، کم ٹائم زیادہ ہو گیا، پر یہ مجمع اتنا آ گیا ہے کہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا، وہ ادھر تابعدوں کو 50,000 سے اوپر لوگ جمع ہو چکے۔ بہرحال بھائی، ماننی چاہیے، ڈاکٹر کی ماننی چاہیے۔ تو بس میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں، سائل ہوں، جھولی بھی پھیلاتا ہوں، آپس کی لڑائیاں چھوڑو، دنیا کی دوڑ چھوڑو، آپس کی نفرتیں چھوڑو، اللہ کو اپنی منزل بنا کے سفر شروع کرو۔ تبلیغ سے بڑھ کر کوئی کام نہیں اس وقت جو تمہیں اللہ سے جوڑ دے، جو تمہیں آپس میں بھی جوڑ دے، اللہ سے بھی جوڑ دے۔ اس کو سیکھو، اس کے لیے نکلو، پچھلی پر توبہ کرو۔ میں ساری زندگی لوگوں سے کہتا رہا توبہ کرو، یا اللہ میری بھی توبہ، پر جو اس وقت توبہ نکل رہی تھی وہ میں کہاں سے لاؤں۔ تو بھائیو، آؤ آج مل کر اللہ کے دربار میں عافیت کے ساتھ توبہ کر لیں، کسی جھٹکے کے بعد نہ کریں، ابھی صحت عافیت کے ساتھ توبہ کر لیں۔ تو توبہ کرتے ہو سارے بھائی، کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، اللہ کے حق میں کمی کی اس سے بھی توبہ، اللہ کے رسول کے حق میں کمی کی اس سے بھی توبہ، اللہ کے بندوں کے حق میں کمی کی اس سے بھی توبہ، فرائض واجبات میں عبادات میں کمی کی اس سے بھی توبہ، حقوق العباد میں کمی کی اس سے بھی توبہ، تبلیغ جیسی محنت جو سمت کو اللہ نے عزت کا تاج پہنایا اس کو بھلا دیا، اس کو چھوڑ دیا، اس سے بھی توبہ۔ اس سب سے توبہ کر لی نا سب نے بھائی۔ اب اتنا بڑا مجمع آیا ہے اور میں ابھی ڈاکٹروں کی بتائے ہوئے پرہیز کے خلاف میں نے قدم اٹھایا ہے، تو کچھ میری جھولی میں بھی ڈالو۔ کوئی اتنا بڑا مجمع ہے، اس میں سے نقد لوگ نہ نکلیں، خالی دعا کر کے چلے جائیں تو یہ تو بھائی میری تو جھولی خالی رہ جائے گی، آپ کا بھی ثواب کم ہو جائے گا۔ تو جو بھائی نقد تیار ہوں 4 مہینے 40 دن کے لیے، وہ کھڑے ہوں، ارادے والے نہ کھڑے ہوں، نقد کل سے بولو بھائی، نقد بھائی کھڑے ہو بھائی، نقد 4 مہینے والے 40 دن والے نقد کھڑے ہوں جی بھائی۔ اب میں پہلے زیادہ بول چکا ہوں، اب مجھے بولنے میں ذرا دقت محسوس ہو رہی، تو اب میرے بولے بغیر اب آپ کھڑے ہوتے جاؤ، 4 مہینے والے 40 دن والے نقد کھڑے ہو جاؤ، نقد۔ اے آؤ بھائی، کوئی تشکیل والا میرا، درود شریف پڑھو، درود شریف پڑھو۔ اللهم لك الحمد كما انت اهله، فصل على محمد كما انت اهله، وفعل بنا ما انت اهله، انك اهل التقوى واهل المغفره۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار۔ يا الله تو بے عیب ہے،
سبو ہے، قدوس ہے، سلام ہے، مومن ہے، مہمن ہے. وَلَكَ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى مَا عَلِمْنَا مِنْهَا وَمَا لَمْ نَعْلَمْ. میرے مولا، تو ہر ہر قوت، قدرت، طاقت کا سر چشمہ ہے، اور ہم تیرے بندے انتہائی کمزور ہیں، ضعیف ہیں، محتاج ہیں، فقیر ہیں. پل پل تیری رحمت کی آس امید ہے. تیرے بغیر ہم کچھ نہیں، تو ہمارے بغیر سب کچھ ہے. تیرے بغیر ہمارا کوئی وجود نہیں، ہمارے بغیر کائنات کے بغیر تو مکمل، کامل، اکمل، اول، آخر، ظاہر اور باطن ہے. اتنا بڑا فقیروں کا مجمع تیرے در پہ حاضر ہے، ہم پر نظر شفقت فرما، نظر کرم فرما. اتنے بڑے مجمع نے توبہ کی ہے، ہماری توبہ کو قبول فرما. یا اللہ یا اللہ یا اللہ، ہماری دلوں کی دنیا اپنی محبت سے آباد کر دے، ہماری زبانوں کو اپنی یاد سے میٹھا کر دے، ہماری آنکھوں میں یا اللہ حیا کے سرما لگا دے، ہمارے کان مسلمانوں کی برائی سننے سے پاک کر دے، ہمارے وجود یا اللہ نافرمانی سے پاک کر دے، ہمیں رزق حلال عطا فرما. یا اللہ، یہ اتنا بڑا مجمع تیرے دربار میں وفد بن کے آیا ہے، پوری امت پر اور خاص طور پر ہمارے ملک پر رحم فرما دے. یا اللہ، جن آفات اور مصیبتوں میں ہم پچھلے کئی سال سے پس رہے ہیں، اے کریم آقا، تیرے لیے تو ایک پل کی بات ہے، تو فضل فرما دے اور پورے ملک کے لیے اور پوری امت کے لیے عافیت کا فیصلہ فرما دے، رحمت کا فیصلہ فرما دے، عزت کا فیصلہ فرما دے، پوری دنیا کے اہل باطل کی ہدایت کا فیصلہ فرما دے، جتنی باطل کی شکلیں والے ہیں ان سب کی ہدایت کا فیصلہ فرما دے، اور جو دنیا میں تیرے بندوں کی زندگی تنگ کر رہے اور انہیں یا اللہ فرعون کی طرح ذبح کر رہے، انہیں تو نیست و نابود فرما دے اور ملیا میٹ فرما دے. یا اللہ، ہم سب سے یا اللہ تو راضی ہو جا، جتنے ہمارے بیمار ہیں صحت عطا فرما، ہمیں موذی امراض سے بچا، ہمیں تکلیف دے یا اللہ حالات سے بچا. یا اللہ، جو ہمیں آگے ایمان پہ چلے گئے ان کے درجے بلند فرما، جب ہم جانے لگیں تو ہمیں ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما. یہ جتنا مجمع آیا انہیں بہت بہت جزائے خیر عطا فرما، انہیں اپنی محبت نصیب فرما، انہیں ان کی زندگیوں میں، ان کی اولادوں میں، رشتہ داروں میں برکتیں عطا فرما، ان کی آپس کی لڑائیاں ختم فرما، ان میں محبتیں پروان چڑھا، ان کے کاموں میں اگر حلال ہیں تو برکتیں عطا فرما، غلط ہیں تو اس سے توبہ کی توفیق عطا فرما، اور جائز برکت والے کام عطا فرما، آپس میں الفت و محبت کو قائم فرما. یہ جہاں جہاں سے آئے ہیں وہاں وہاں رحمتیں برکتیں نازل فرما، جن راہوں سے چل کر آئے ان راہوں پہ برکتیں عطا فرما، ان کا گھروں کو جانا بھی رحمت بنا دے، ان کو، ان کی عورتوں کو، ان کی اعلیٰ ماؤں کو، بہنوں کو، بیٹیوں کو، بیٹوں کو، اولادوں کو دنیا اور آخرت کی ہر خیر عطا فرما، ہر شر سے محفوظ فرما. یا اللہ، یہ جو ہمارے ساتھی آئے ہیں تیرے راہ میں پھر رہے ہیں، ان کا پھرنا بھی قبول فرما، اور جتنے تیرے نام کو لے کر پھر رہے ہیں ان کی نقل و حرکت بھی قبول فرما. اور یا اللہ، ہماری نصرت بھی قبول فرما، مرتے دم تک عافیت کے ساتھ اپنا بن کے چلنے کی توفیق عطا فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.